کہ وہ آئیں اور آقا کی بارگاہ میں مدد کے پھول نچھاور فرمائیں، تکبیر اللہ اکبر،
یا رسول اللہ، اے حاضری یا علی، سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، جو عشق مصطفیٰ وہ زندگی قبول ہے، سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، ہے صدیق کا نعرہ یا نبی، ہے عمر کا نعرہ یا نبی، ہے عثمان کا نعرہ یا نبی، ہے حیدر کا نعرہ یا نبی، ہے میرا نعرہ یا نبی، ہے میرا نعرہ یا نبی، زور سے بولو یا نبی، جھوم کے بولو یا نبی، ہرا کے بولو یا نبی، محمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا، بات بنتی نہیں جب بات بنا لیتے ہیں، بات بنتی نہیں جب بات بنا لیتے ہیں، نام لے کر تیرا محفل کو سجا لیتے ہیں، لفظ جب اشکوں کی صورت میں، لفظ جب اشکوں کی صورت میں رجوع کرتے ہیں، آقا تیری ہم نعت بنا لیتے ہیں، روٹھ جاتا ہے جو اللہ گناہگاروں سے، روٹھ جاتا ہے جو اللہ گناہگاروں سے، درود پڑھتے ہیں اللہ کو منا لیتے ہیں، دیکھ دیکھ آپ کیسے تم پڑھتے رہو، اس کے بعد میں خوشی پڑے،